अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे मुआशरे में दिन ब दिन दिलखराश वाक़यात जो है ना उनमें इज़ाफ़ा होता जा रहा है। जैसा कि कुछ दिन पहले हमने देखा कि सियालकोट में एक गैर मुस्लिम को तौहीन रसालत का इल्ज़ाम लगाया और उसे जला दिया गया। तो एक इंसानी जान के साथ भी हुर्मत की गई और मज़हब के नाम पर भी एक तमाशा बनाया गया। तो माज़ी में हम देखें तो इस तरह के वाक़यात हमें मिलते हैं, मगर ये बहुत कम थे। मगर अब जैसे-जैसे आगे-आगे दुनिया बढ़ती जा रही है, तो हमारे अंदर अदम बर्दाश्त और मुख्तलिफ जो अनासर हैं, वो पैदा होते जा रहे हैं, जिसके नताइज हम दिन-ब-दिन इन जैसे वाक़यात की सूरत में हमें नज़र आते हैं। तो आज हम जानेंगे कि डॉक्टर खालिद ज़हीर के इसके ऊपर क्या पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं या उनका क्या ओपिनियन है और इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है कि आया कि जिन लोगों ने उस बंदे को कत्ल किया, तौहीन रसालत का इल्ज़ाम लगाया, क्या उन लोगों ने वो ठीक किया या क्या इस्लाम किसी को तौहीन रसालत के ऊपर कत्ल करने की इजाज़त देता है या नहीं? इन तमाम चीज़ों को आज हम जानेंगे कि डॉक्टर खालिद ज़हीर का इसके ऊपर क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। जी सर। देखिए, इसमें तो कोई शुबा नहीं है कि जो ये वाक़या हुआ और इस तरह के जो वाक़यात होते हैं, इंतहाई तकलीफ़देह और परेशान कुन होते हैं। हम शर्मिंदा हैं और हम न सिर्फ़ ये कि जो शख़्स अल्लाह को प्यारा हुआ, दुनिया से रुख़सत हुआ, उसकी फ़ैमिली से, बल्कि पूरी श्रीलंकन कौम से हम माफ़ी माँगते हैं और हम उनके आगे शर्मिंदा हैं। लेकिन बहरहाल ये काफ़ी नहीं है और हमें ये जानने की ज़रूरत है कि ये वाक़यात क्यों होते हैं। इसकी वजह हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ की बढ़ती हुई मज़हबी इंतहापसंदी है और उसके पीछे वजह ये है कि हमारे यहाँ बाज़ मज़हबी अनासिर लोगों को ऐसी मज़हबी तालीम देते हैं, ऐसी उनकी तरबियत करते हैं, उनका ज़हन बिगाड़ते हैं, ब्रेन वॉशिंग करते हैं, जिसके नतीजे में आम लोग ये समझते हैं कि इस तरह की इंतहा पसंदी के इक़दामात उनके लिए न सिर्फ़ ये कि कोई बुरे काम नहीं है, बल्कि उनके लिए नेकी के काम हैं, पसंदीदा काम। वो आखिरत में इसके नतीजे में कामयाब होंगे। इसके नतीजे में न सिर्फ़ ये कि बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में अब अ, ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं कि जो अ, काबिले मज़म्मत, काबिले नफ़रत हैं। अ, बल्कि इसके साथ-साथ ये भी हो रहा है कि हमारे दीन का वो साफ शफ़ाफ चेहरा कि जो अल्लाह के दीन की तालीमात में मौजूद है, उसको भी मस्ख़ किया जा रहा है। अल्लाह का दीन पूरी दुनिया के लिए अल्लाह का पैगाम बनकर आया था। अब भी वो ऐसे ही मौजूद है। लेकिन इसको पेश तो हम इंसानों ने करना है, मुसलमानों ने करना है। लेकिन मुसलमानों में का एक तबका जिस तरह से दीन को पेश कर रहा है, उसके नतीजे में ये वाक़यात हो रहे हैं और फिर वो अच्छे मुसलमान के जो अपने अखलाक, अपने किरदार, अपने पैगाम के अच्छे अंदाज में पेश करने के लिए अ, ज़िंदगियाँ सर्व कर रहे हैं, उनके काम भी अब अ, दुनिया में मुश्किल हो गया है कि वो आगे बढ़ाएँ। इस वजह से मैं समझता हूँ कि हमें इस बारे में बहुत फ़िक्रमंद भी होना चाहिए और इसके लिए फ़ौरी इक़दामात करने चाहिए। ये बात वाज़ेह होनी चाहिए कि हमारे दीन में किसी इंसान की जान कोई फ़र्द वाहिद या कोई गिरोह ले ही नहीं सकता। अगर कभी किसी की जान ली जाएगी, तो वो मुआशरे का निज़ाम लेगा और वो भी किसी कातिल को कत्ल किया जा सकता है या अगर कुछ लोग ज़मीन में फ़साद मचाने के मुजरिम हैं, उनकी जान ली जा सकती है। पूरा मुकदमा उनके ऊपर साबित करने के बाद, इसके अलावा किसी सूरत में जान नहीं ली जा सकती। ये बात इतनी वाज़ेह होनी चाहिए कि किसी के ज़हन में इसका ख़्याल भी ना आए और ये जो इस तरह की अहादीस बयान की जाती है कि मन सब्बा नबिय्यन फ़क़्तुलूहु, ये वाज़ेह होना चाहिए और ये उलमा को वाज़ेह करना चाहिए कि ये हदीस इस काबिल नहीं है कि इसको पेश किया जाए। हमारे मुहद्दिसीन इसको ज़ईफ़ हदीस करार देते हैं, जिसका मतलब ये है कि इस बात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत करके बयान करना, ये एक गुनाह का काम है।
اور ہمارے ہاں یہ لوگ باقاعدہ لوگوں کو، عام لوگوں کو، نوجوانوں کو، بچوں کو یاد کرواتے ہیں، رٹواتے ہیں۔ ہمارے دین میں اللہ تعالیٰ نے گستاخی کی کوئی سزا مقرر نہیں کی۔ قرآن مجید ایک دعوت لے کر آیا ہے۔ جب آپ کسی کو دعوت دیتے ہیں تو دعوت کے نتیجے میں دوسرے لوگوں سے یہ تقاضا کیا جاتا ہے کہ وہ بات کو سمجھیں، اس کو مانیں اور اپنے آپ کو بدلیں۔ لوگوں سے اس کا تقاضا کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے موجودہ مذہبی نظریات کو چھوڑ کر صحیح نظریے کی طرف آئیں۔ یہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اس کے نتیجے میں جب آپ دعوت پیش کریں گے تو لوگ سوال کریں گے، لوگ اعتراض کریں گے، لوگ غصے میں بھی آئیں گے۔ ہمارا کام ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ، اچھے اخلاق کے ساتھ لوگوں کے سوالوں کے جواب دینے ہیں، مدلل طریقے سے، حکمت کے ساتھ۔ یہ لازم ہے ہم پر، اس لیے کہ یہ پیغام صرف میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے، یہ صرف ان کے لیے نہیں ہے کہ جو مسلمان پیدا ہوئے، بلکہ ان 77-78% انسانوں کے لیے بھی ہے کہ جو بھی مسلمان نہیں ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو اس طرح کے اقدامات لوگ کرتے ہیں، مسلمان کرتے ہیں، جیسے کہ ابھی یہ نہایت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا، وہ اسلام کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، اللہ کے پیغام کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں۔ اور میں یہ آپ سے گزارش کروں گی، یہ بات بھی واضح ہونی چاہیے کہ اس طرح کے اقدامات کرنے والے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے، بٹھائی گئی ہے کہ جب تم یہ کام کرو گے تو تم قیامت کے روز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے مستحق بنو گے۔ میں یہ پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ سفارش تو ایک طرف رہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو کہ جو آپ کے لائے ہوئے دین کو بدنام کرنے کا ذریعہ اور باعث بنے، اللہ تعالیٰ سے التجا کریں گے کہ ان کو کبھی معاف نہ کیا جائے، کسی صورت بھی معاف نہ کیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک کہ ہمارا رویہ گستاخی کے بارے میں لوگوں کے اندر جو غلط فہمیوں پر مبنی ہے، اور وہ غلط فہمیاں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں کہ جس کے نتیجے میں وہ مشتعل ہو جاتے ہیں اور اس انسانی جان کو لینے کے درپے ہو جاتے ہیں کہ جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ یہ انسانی جان حرمت والے مہینوں اور اللہ کے گھر سے بھی زیادہ محترم ہے، یہ اس کی حیثیت ہے۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اس کو دین کے نام پہ پامال کر رہے ہیں۔ یہ لوگوں کو بتانا چاہیے کہ یہ اتنا بڑا، اتنا گھناؤنا جرم ہے کہ اس سے زیادہ بڑے جرم کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں آخر میں کہ جتنے زوردار طریقے سے یہ ہمارے مذہبی گروہ انتہا پسندی کو پھیلا رہے ہیں، اس سے زیادہ زوردار طریقے سے اس طرح کے نیریٹیوز کو، سوچ کے انداز کو جب تک کہ ہم اس کی نفی نہیں کریں گے، اس کو کنڈیم نہیں کریں گے، یہ ناسور ختم نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کو صحیح طرح سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی سر، آپ نے تقریباً بڑی اچھی طرح سے واضح کر دیا کہ کیا اس کے عناصر ہیں اور کیا اس کی وجوہات اور کیا اس کو بہتر کرنے کے کیا طریقے اور کیا کچھ تدابیر کرنی چاہیے۔ مگر سر اس پہ ایک چھوٹا سا سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہمارے علماء کرام نے ہی ان احادیث کو آگے لوگوں تک سنایا، جس کی وجہ سے لوگ مشتعل ہو گئے اور ان کے ذہنوں میں ایک چیز بیٹھ گئی۔ تو سر کیا اس پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ کیا علماء کرام اس بات کو سمجھنے سے قاصر رہے ہیں یا وہ جان بوجھ کر اس چیز کو آگے پھیلا رہے ہیں کہ جو انہوں نے پیچھے سے سیکھا ہے تو وہی آگے پھر وہ پھیلایا جائے؟ کیونکہ وہ ہمیں قرآن کی آیت بھی ملتی ہے کہ جس میں کہتے ہیں ہم وہی دین اپنائیں گے جو ہمارے باپ دادوں کا ہے۔ تو سر کیا یہ بھی انہی روایات کے اوپر پورے اتر رہے ہیں یہ لوگ؟ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ جو قرآن مجید نے اس بات کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ لوگ جب ان کو صحیح بات بتائی جاتی ہے تو اس کے جواب میں یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم تو بس وہی کریں گے جو ہم نے اپنے آباء و اجداد کو کہتے کرتے دیکھا سنا۔ یہی رویہ ہمارے ہاں لوگوں نے اختیار کیا ہوا ہے۔ لیکن میں یہ آپ سے گزارش کروں کہ جرم صرف انہی کا نہیں ہے جو یہ باتیں کر رہے ہیں، جرم میں شریک وہ لوگ، وہ علماء بھی ہیں جن کو صحیح بات معلوم ہے
مگر وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. وہ زیادہ بڑی تعداد میں ہیں, ان کا زیادہ اثر و رسوخ ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو اللہ کی طرف سے ویک اپ کال آئی ہے, آنکھیں کھول دینے کے لیے جو یہ دل خراش واقعہ ہوا ہے, اس کے بعد وہ تمام اچھی سوچ رکھنے والے علماء, ان کو اپنے اس خاموشی کے روزے کو توڑ کر آنا چاہیے سامنے, اور انہیں بتانا چاہیے کہ یہ جس حدیث کی بنیاد پر لوگوں کا ذہن خراب کر رہے ہیں, یہ در حقیقت کوئی حدیث ہے ہی نہیں. یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے, اس لیے کہ وہ جانتے ہیں اور انہیں اپنے علم کو دنیا والوں کے سامنے, لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہیے. جی سر, سر تقریباً اس واقعے کو ہم نے اچھی طرح سمرائز کر لیا, اور آپ نے بڑے اچھے اور مدلل جواب دیا کہ کس طرح ہم نے اس کو روکنا ہے اور اس اشتعال پسندی سے کس طرح ہم نے بچاؤ بھی کرنا ہے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. بہت شکریہ.